आज़ादियों की बात की, लेकिन उलमाए दीन ने इस बात के तारो पोत को बखेर दिया, आज़ादी ईसाइयत के लिए है, आज़ादी यहूदियत के लिए है, आज़ादी हिंदू मذहब के पैरोकारों के लिए है, आज़ादी उन मज़ाहिब के लिए है जो हकीकत में मज़ाहिब हैं, लेकिन जो हुजूर की खत्म नबूवत का मुनकर है उसको दावती आज़ादी नहीं दी जा सकती, उसको मذहबी आज़ादियाँ नहीं दी जा सकती। अगर वो जीते जी अपने घरों के अंदर अपने मामलात को चलाते हैं, चलाते रहें, लेकिन उनको अपने लिटरेचर की नशर व इशाअत की इजाज़त नहीं दी जा सकती। हज़रात गिरामी कदर इस हवाले से मुख्तलिफ तरह की ऐसी तफासीर जिनके अंदर दाम तस्वीर में उम्मत को बचाने की कोशिश की गई, जिनके अंदर अकीदा खत्म नबूवत पर हमला किया गया, उस लिटरेचर को कादियानी इधर उधर फैलाने की कोशिश करते रहे। हज़रात गिरामी कदर एक ऐसा ही मुकदमा था जिसके बारे में हालिया अय्याम के अंदर चीफ जस्टिस कादी फाइज ईसा ने फैसले को सुनाया। कादियानी तफसीर सगीर को जो था प्रमोट कर रहा था, तफसीर सगीर जो है वो मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद की तफसीर है, जिसके अंदर हजरत रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत पे हमला किया गया, जिसमें कायदे इस्लामिया के ऊपर हमला किया गया। और कल की गुफ्तगू में मौलाना अली आस चन्योटी ने यह बात बतलाई, 63 मुकामात के ऊपर तमाम मुफस्सिरीन के जमा से इनराफ करते हुए नई तफसीरों को इसमें दर्ज किया गया। गोया के कुरान मजीद के मफाहीम को उनके मुतय्यन मकामात से हटाकर अपनी मर्जी का जामा पहनाकर उसकी नशर व इशाअत की गई। हज़रात गिरामी कदर ये सारा का सारा लिटरेचर जो था इसको डिस्ट्रीब्यूट करना खिलाफ आईन था। हज़रात गिरामी कदर चीफ जस्टिस के सामने जब इस मुकदमे को लाया गया तो उन्होंने इसके बारे में फैसला सुनाया कि 2019 के अंदर इस किताब के ऊपर बैन नहीं था, 2021 के अंदर इसके ऊपर बैन किया गया। चुनाचे इस शख्स के ऊपर जो गिरफ्तारी इसकी डाली गई उस वक्त डाली गई जब इस लिटरेचर की नशर व इशाअत करना जुर्म न था। हालांकि हज़रात गिरामी कदर इम्तिनाए कादियाने ऑर्डिनेंस के बाद किसी भी किस्म के लिटरेचर की नशर व इशाअत की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं थी, लेकिन पर्टिकुलरली इस किताब का नाम लेकर उन्होंने ये बात लिखी कि 2021 में फैसले को सुनाया गया, इसकी नशर व इशाअत भी कानूनी तौर पे जुर्म है, जुर्म चूंकि 2019 में हुआ था इसलिए इसको सजा नहीं दी जा सकती। अगर बात यहीं तक होती तो इसके अंदर हम ये बात कह सकते थे एक जजमेंट है, एक फैसला है जो उन्होंने अपनी मर्जी के साथ या हालात व वाक़यात पे गौर व फिक्र करके दिया है, तो हज़रात गिरामी कदर उलमा इसका नोटिस ना भी लेते कोई फर्क ना पड़ता। लेकिन हज़रात गिरामी कदर जुल्म की बात ये हुई और ज्यादती की बात ये हुई जब चीफ जस्टिस ने फैसले को निकल किया, तो हज़रात गिरामी कदर जहां पर इस बात का जिक्र किया कि 2019 में होने वाला वाकया जो है 2021 में जुर्म करार पाया, इसलिए इसको जुर्म की सजा नहीं दी जा सकती। वहां पर इतनी लंबी चौड़ी एक तकरीर या एक लंबी चौड़ी तहरीर लिखी जिसका ताल्लुक आजादी इजहार के साथ था, जिसका ताल्लुक मजहबी आजादियों के साथ था, जिसका ताल्लुक लिटरेचर के या अपने फिक्र के अबलाग के साथ था। हज़रात गिरामी कदर ला इकराह फिद्दीन की आयत को लिखकर एक कादियानी के मुकदमे के अंदर इतनी लंबी चौड़ी बहस जो की गई उसका मतलूब और मकसूद यही निकलता था अगर कादियानी लिटरेचर बांट भी लिया है तो इससे क्या फर्क पड़ता है। ये बात वदाहत के साथ नहीं लिखी गई, लेकिन एक ऐसे शख्स के मुकदमे में जिसकी मजहबी हैसियत जो है आईन के एतबार से भी मजरूह है, किताब और सुन्नत के एतबार से भी मजरूह है, मजहबी आजादियों के ऊपर इतना लंबा चौड़ा नोट लिखना इसका मफहूम क्या था, इसका मकसूद क्या था, इसका मतलूब क्या था। अगर ये मुकदमा किसी ईसाई का होता उसमें ला इकराह फिद्दीन की आयत दर्ज होती या मजहबी आजादियों की बात होती तो बात समझ में आती थी कि ईसाई है उसको अपने मजहबी मामलात को चलाने की इजाजत है। अगर यह मुकदमा किसी यहूदी का होता उसके अंदर मजहबी आजादियों की तहरीर होती तो बात समझ में आती थी कि यहूदी को अपने मजहब पर चलने की इजाजत है। लेकिन एक मिर्जाई के मुकदमे में मजहबी आजादियों की तहरीर लिखकर और मजहबी आजादियों को जस्टिफाई करके इस बात का जवाब फराहम किया गया ये कादियानी अपने लिटरेचर की नशर व इशाअत के अंदर भी आजाद हैं। ये इस बात का नतीजा था, अल्फाज नहीं थे, लेकिन नतीजा ये था जब आजादी मदहब की बात होगी या अपने मदहब के बयान की बात होगी या अपने मदहब के अबलाग की बात होगी तो गोया कादियानियों को इस बात का रिलीफ दिया जाएगा कि इस मुल्क के अंदर अहले सुन्नत और दीगर मकादी फिक्र के लोगों को वो अपने दामे तदवीर में लेकर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को बतौर नबी उनको मनवाने की कोशिश करेंगे। हज़रात गिरामी कदर बात तो बिल्कुल सीधी सादी थी, लेकिन मुस्लिम लीग के
بعد دوستوں نے شاید اس کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا کہ قاضی فائد عیسیٰ کے بعد فیصلوں سے اس بات کی جو تھی رجحان جھلکتا تھا کہ مسلم لیگ کی طرف ان کا ایک سیاسی رجحان موجود ہے. اس لیے مسلم لیگ کے دوستوں کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ملک جو ہے یہ ملک محمد کریم کے غلاموں کا ملک ہے. یہ ملک جو ہے نبی مہرباں کے امتیوں کا ملک ہے. اس ملک کے اندر مذہبی آزادیوں کی بات کسی ایسے مقدمے میں نہیں کی جا سکتی جس کا تعلق مرزائیت کے ساتھ ہو, جس کا تعلق قادیانیت کے ساتھ ہو, جس کا تعلق مرزا غلام احمد قادیانی کی ذریت کے ساتھ ہو. چنانچہ ملک کے تمام علماء, تمام مقاصد کے جید علماء نے اس موقع پہ سٹینڈ لیا ہے کہ سپریم کورٹ کو اپنے فیصلے کو واپس لینا پڑے گا, اور اس مقدمے کے اندر جو فیصلہ سنایا گیا ہے اس میں مذہبی آزادیوں کی جو تفاصیل موجود ہیں ان کو اس مقدمے سے علیحدہ کرنا پڑے گا. حضرات گرامی قدر, مجھے یہ بات بتلائیے کہ ہم نے کلمہ میاں صاحب کا پڑھا ہے کہ ہم نے کلمہ خان صاحب کا پڑھا ہے؟ رب قدیر کی قسم ہے ہم نے کلمہ اگر پڑھا ہے فاطمہ کے بابا کا پڑھا ہے, ہم نے کلمہ اگر پڑھا ہے آمینہ کے در یتیم کا پڑھا ہے. ہم کسی ایسے فیصلے کو نہیں مانتے جس کے نتیجے کے اندر مرزا غلام احمد قادیانی کی ذریت کو اس ملک کے اندر اپنے دعوتی مشن کو جاری رکھنے کا کوئی ادنا سا جواز بھی ملے. حضرات گرامی قدر, مجھے یہ بات بتلائیے یہ فیصلہ واپس ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ حضرات گرامی قدر, اس کی تفاصیل کے اندر جو مذہبی آزادیوں کی بات کی گئی ہے اس کو اس ڈاکومنٹ سے علیحدہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ اللہ کے فضل و کرم سے ہم جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو یہ بات سمجھا دینا چاہتے ہیں. آپ قاضی القضاء کے منصب پہ فائد ہیں, آپ چیف جسٹس کے منصب پہ فائد ہیں, لیکن یہ منصب جو ہے اس وقت تک اہم ہے جب تک آپ کے قلم کے نتیجے کے اندر دین کے پر حملہ نہ ہو, جب تک آپ کے قلم سے ختم نبوت کا عقیدہ مجروح نہ ہو, جب تک آپ کے قلم کی کاٹ سے شاعر دین مجروح نہ ہو. اور یاد رکھیے قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے ماضی کے حوالے سے بھی آپ کو دو فیصلوں کی طرف آپ کی توجہ کو مبذول کروا کے اس بات کو بھی میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ قاضی صاحب ترجیح کے اعتبار سے دین کو دوسرے نمبر پہ رکھتے ہیں اور آئین کو پہلے نمبر پہ رکھتے ہیں. ان کی باقاعدہ ویڈیو موجود ہے کہ میں آئین دین اور پھر انہوں نے حقوق انسانی کی بات کی. انہوں نے کہا آئین کا ذکر میں نے پہلے اس لیے کیا ہے کہ آئین تمام طبقات کو حقوق کی ضمانت دیتا ہے, دین کو دوسرے نمبر پہ ذکر کرنے والا شخص ہم یہ بات سمجھتے ہیں اس کی ترجیح کا پیمانہ غلط ہے, باطل ہے. پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اسلام پہلے ہے, جمہوریت بعد میں ہے. جمہوریت اور آئین کو اوپر رکھ کے اسلام کو نیچے رکھنے کی کسی بھی کوشش کو قبول نہیں کیا جا سکتا. اور تیسرا وہ فیصلہ جس کے انہوں نے ریمارکس دیے تھے, جس وقت MBBS میں داخلے کی بات آئی تھی تو 20 نمبر جو تھے وہ حافظ قرآن کے لیے جو تھے وہ ایلوکیٹ کیے گئے. تو جسٹس صاحب نے پوچھا حافظ قرآن ہونا ایک عالم یا امام کے لحاظ سے تو واقعی ایک سود مند بات ہے, لیکن کیا ڈاکٹری کے لیے 20 نمبر جو ہیں ان کا بھی کوئی فائدہ ہے کہ نہیں ہے؟ حضرات گرامی کا سوچنے کی بات یہ ہے اگر NCC کے نمبروں کو, NCC کے ٹریننگ کے 20 نمبروں کو داخلے کے وقت کاؤنٹ کیا جاتا ہے تو حافظ قرآن جو کسی دینداری کی علامت نہیں بلکہ واضح طور پہ ایک علمی قابلیت کی علامت ہے, یہ صرف اسلام کی علامت نہیں بلکہ ایک علم کی بہت بڑی اونچائی کی علامت ہے. اگر اس کے فقط 20 نمبر الاٹ کر دیے گئے تھے تو اس میں کون سی جرا کی بات تھی؟ یہاں سے ان کا وہ ذہن واضح ہوتا ہے جو وہ مذہب کے بارے میں رکھتے ہیں, جو دین کے بارے میں رکھتے ہیں. انشاءاللہ ہر کسی کی دین کے بارے میں تنقیدی سوچ ناکام ہوگی. اللہ اکبر کا نعرہ بھی لگتا رہے گا اور رسول اللہ راہبر کا نعرہ بھی لگتا رہے گا. میں نے ماضی کے انتخاب کے اندر بھی مسلم لیگ کا سربراہ میاں شہباز شریف کا اس لیے مقابلہ کیا تھا کہ میں پبلک کو یہ پیغام دینا چاہتا تھا کہ ہماری محبت نہ میاں صاحب کے ساتھ ہے نہ خان صاحب کے ساتھ ہے. وفا اگر ہماری کسی کے لیے ہے تو عرش کے الہ کے ساتھ ہے یا مدینہ کے مصطفیٰ کے ساتھ ہے. اور آج میں پھر آپ کو یہ بات سمجھا دینا چاہتا ہوں, مسلم لیگ نے وزیر اعلیٰ کے لیے عورت کو نامزد کر کے اس بات کو ثابت کیا حدیث مصطفیٰ ان کے لیے اہم نہیں ہے. تحریک انصاف نے بھی ماضی میں بہت سے ایسے اقدام کیے کہ دین ان کے لیے اہم نہیں ہے. حالیہ ایام کے اندر بھی ان کے سیاسی فیصلے, سیاسی اتحاد جس سمجھ جا رہے تھے سب دیکھ رہے تھے. حضرات گرامی قدر قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے جو کیا وہ بات بھی دکھ کا باعث ہے, لیکن ہم ملک کے اندر بدامنی نہیں چاہتے, انتشار نہیں چاہتے, لا قانونیت نہیں چاہتے. ہم اداروں کا تحفظ چاہتے ہیں, اداروں کی ساکھ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں, لیکن اداروں کو بھی سوچنا ہوگا کہ اللہ کی کبریائی کی بات ہو یا حضرت رسول اللہ کی مصطفائی کی بات ہو,
اس کے اوپر کوئی کمپرومائز کیا جا سکتا نہیں کیا جا سکتا. انشاءاللہ جب تک ہم زندہ ہیں عرش والے کی توحید کا اور کالی کملی والے کی ناموس میں نبوت کا دفاع کرتے رہیں گے. اور کوئی بھی ایسا فیصلہ جس سے ان گروہوں کو سند جواب ملتی ہو جو گروہ اسلام کے دشمن ہیں، ختم نبوت کے دشمن ہیں، آئین پاکستان کے دشمن ہیں، انشاءاللہ ان کا راستہ بھرپور طریقے سے روکا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق بات کہنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ.